جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد کے زیر اہتمام محمد کا پیغام انسانیت کے نام کا عیدگاہ بلالی ہاکی گراؤنڈ ماسب ٹینک میں انعقاد عمل میں آیا۔ اس جلسے میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے حلقہ اسمبلی نامپلی کے مجلس رکن اسمبلی جعفر حسین معراج نے شرکت کی۔ جلسے سے ابو رضوان محمدی، شیخ عبدالعظیم مدنی، سید واجد حسینی مدنی، شیخ عبدالرزاق جمعی کے علاوہ دیگر مقررین نے خطاب کیا۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام نے پہنچایا تھا کہ ہمارا یہ دین، ہماری یہ دعوت، اہل حدیث کی دعوت در حقیقت امن کی دعوت ہے، اتحاد کی دعوت ہے اور کتاب و سنت کی دعوت ہے، صحابہ اکرام کے منہج اور طریقے کی دعوت ہے، محدثین اسلام کے طریقے کی دعوت ہے، ان کی محنتوں کی دعوت ہے، ان کا پیغام ہے۔ لہٰذا پھر ایک مرتبہ میں تمام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، جزاکم اللہ خیرا۔ آخر میں دو باتیں ہیں جو آپ حضرات کو یہاں پر لے کر بھی جانا ہے اور دے کر بھی جانا ہے۔ جمعیت اہل حدیث کا کیلنڈر باب الداخلے پر آپ کا انتظار کر رہا ہے، بالکل کم قیمت میں رکھا گیا ہے، آپ حضرات ضرور اسے حاصل کریں، زیادہ سے زیادہ تعداد ملیں، صرف 15 روپے قیمت۔